ظاہر سجاد قاضی پاکستان کے 32ویں سیکرٹری خارجہ مقرر کر دیے گئے محمد ظاہر سجاد قاضی نے عہدے کا چارج سنبھال لیا انہیں ڈاکٹر اسد مجید کی ریٹائرمنٹ پر ملک کا نیا سیکرٹری خارجہ تعینات کیا گیا ہے محمد ظاہر سجاد قاضی اس سے قبل بھی بطور قائم مقام سیکرٹری خارجہ فرائض انجام دے چکے ہیں انہوں نے مختلف ممالک میں بطور سفیر خدمات انجام دی ہیں ریٹائر ہونے والے سیکرٹری خارجہ نے نگراں وزیر اعظم سے الوداعی ملاقات کی انوار الحق کاکڑ نے اسد مجید کی خدمات پر انہیں خراج تحسین پیش کیا اور مستقبل کے لیے نئے خواہشات کا اظہار کیا اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پر کلک کیجیے آپ لوگ اس ملک پاکستان میں آزاد ہیں صحافتی اصولوں پر کاربند بول نیوز نے رکھی روایت برقرار کی جانب سے دیکھنے والوں کو یوم آزادی کی بے حد مبارکباد ملک بھر سے جشن آزادی کی تقریبات بول نے دکھائی اپنی اسکرین پر پاکستان کے 76ویں یوم آزادی کا جشن بول نے سنائی پاکستان زندہ باد کے نعروں کی گونج بول کی سب سے بڑی ٹرانسمیشن میں پاکستان کا نام روشن کرنے والوں نے دیے قوم کو پیغامات بے پناہ مشکلات کا سامنا کر کے اس ملک کو حاصل کیا آزاد قوموں کو بہت سی قربانیاں دینی پڑتی ہیں 76 میں آزادی کا دن جوش و خروش کے ساتھ منا رہے ہیں کیونکہ زندہ باد پاکستان یہ ہے بول کی پہچان سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے